फाइल है पूरी जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर सबमिट की गई है इनकी तरफ से। ये मैंने इसको एक दफा यूं करके देखा और दोबारा मेरी हिम्मत नहीं हुई कि मैं इसको खोल के देख सकूं। हर आदमी के चंद एक दो स्क्रीन शॉट हैं और ये वो स्क्रीन शॉट हैं जो मैं समझता हूँ कि शायद हम लगा सकते थे। आज तक शोर उठाते रहे जी, वो जलसों के अंदर मुहर्रम की मजालिस में सहाबा की गुस्ताखी कर दी। अगर इन चीजों को देखें तो वल्लाह वो कुछ भी नहीं। आपने एक आलम दीन की बात की, हम 3 आलम दीन को पकड़ चुके हैं। हम कोई ऐसे नात ख्वान हमने पकड़े हैं जो नाते ही पढ़ते थे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बदतरीन गुस्ताखी करते थे। एक कलमा गो घराने का बच्चा, ऐसी क्या नौबत आ जाती है कि वो इस हद तक चला जाता है कि उसे ना मजहब का ख्याल है, ना अपने महरम रिश्तेदारों का ख्याल है, ना उसे कुरान का ख्याल है, ना उसे नबी का ख्याल है। मैंने ऐसे देवबंद के मसालिक से पकड़े हैं लोग जो सहाबा और उम्महातुल मोमिनीन की तौहीन करते थे। मैंने ऐसे अहले तशी पकड़े हैं जो सैयदा फातिमा तो ज़हरा रज़ी अल्लाह अन्हा की तौहीन करते थे। मैंने ऐसे अहले हदीस पकड़े हैं जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तौहीन करते हैं। मैंने ऐसे सजादा नशीन और नात खान पकड़े हैं जो नबी अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन करते हैं। अब तक तकरीबन 120 लोगों को पकड़ा गया, 11 ट्रायल हुए, उनमें 11 के जो फैसले हुए उनमें डेथ सेंटेंस आई। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं उमर खान यासर, आप देख रहे हैं फोकस मीडिया। मेरे साथ मौजूद हैं राव अब्दुल रहीम साहब जो चेयरमैन हैं लीगल कमीशन ऑन ब्लास्फेमी पाकिस्तान। यानी सोशल मीडिया पे जो गुस्ताखियां की जाती हैं, वो मजहब की हो, वो नमूस रिसालत के हवाले से हो, वो तौहीन सहाबा अहले बैत के हवाले से हो, उस सारी चीज़ों को अदालतों में और मुतलका इदारों तक पहुँचाने के लिए, बंदों को गिरफ्तार करवाने के लिए इस कमीशन के क़याम का जो है वो बुनियादी तौर पर किया गया है। राव अब्दुल रहीम साहब से सबसे पहले ये जानेंगे ये कमीशन कब से कायम है और इन्होंने इस कमीशन के तहत क्या काम किया है सोशल मीडिया के ऊपर होने वाली गुस्ताखियों को लेके। बहुत शुक्रिया राव साहब वक्त देने का। जी मेहरबानी, आपकी भी बड़ी मेहरबानी कि आपने मुझे टाइम दिया। ये कमीशन जो है 2020 में हमने बनाया और इसके तहत हमने मुख्तलिफ FIRs रजिस्टर की, मुख्तलिफ लोग गिरफ्तार हुए। अब तक तकरीबन 120 लोगों को पकड़ा गया, 11 ट्रायल हुए, उनमें 11 के जो फैसले हुए उनमें डेथ सेंटेंस आई। इस जो पाकिस्तान की पार्लियामेंट है उन्होंने करारदाद पास की कि ये ब्लास्फेमी पाकिस्तान में नहीं चाहिए। मुतफक्का करारदाद पास हुई। कायमा कमेटी ने एक सब कमेटी बनाई। अदालतों में केसेस चल रहे हैं, FIR चल रही हैं, इसमें रिट्स चल रही हैं, उन तमाम इदारों से पूछा जा रहा है। ये लीगल कमीशन ऑफ ब्लास्फेमी यानी 2 साल में आपने 120 बंदा वो है जो गिरफ्तार करवा के सलाखों के पीछे भेज दिए। केसेस कितने हैं जो इस वक्त चल रहे हैं जिनकी गिरफ्तारियां आइंदा चंद दिनों में मुतवक्के हो सकती हैं? 54 मुकदमात वो हैं जो इन गिरफ्तार शुदगान के हैं। उसके अलावा हमने कोई 1000 के करीब दरखास्तें दी हुई हैं मुख्तलिफ साइबर थानों में, जो कि इंशाअल्लाह अज़ीज़ चंद दिनों के अंदर उनमें लोग पकड़े जाएंगे। अच्छा, आपको याद होगा नाजरीन 4-5 माह 6 माह पहले गालबन लाहौर का एक तौहीने मजहब का केस था जिसमें एक दीनी शख्सियत मुलव्वस थी। वो भी राव अब्दुल रहीम साहब की सारी काविश थी उनको गिरफ्तार करवाने में। इन्हें नहीं पता था कि वो दीनी शख्सियत है, ये तो जब ID के पीछे पहुंचे तो आगे वो एक दीनी शख्सियत थी। ये एक फाइल है पूरी जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर सबमिट की गई है इनकी तरफ से। लोग कहते हैं कि आप एवं गल्ला करते ने, कौन गुस्ताखियां करता है, झूठे केस बनाए जाते हैं। खुदा की कसम ये मैंने इसको एक दफा यूं करके देखा और दोबारा मेरी हिम्मत नहीं हुई कि मैं इसको खोल के देख सकूं। ऐसी ऐसी चीजें इसके अंदर सबूतों के साथ मौजूद हैं। मैं दाद देता हूं राव साहब को, इनकी पूरी टीम को, कि इन्होंने किस तरह इस चीज का बेड़ा उठाया और दिल पे जबर करते हुए एक मुसलमान के लिए वल्लाह इतनी हिम्मत मैं कम से कम अपने अंदर नहीं पा रहा कि मैं इस चीज को खोल के दोबारा देख सकूं। जो एविडेंस इकट्ठे किए गए हैं, राव साहब ये बताइए कि ये जो इसके अंदर आपने एविडेंस इकट्ठे किए हैं इसके पीछे कितनी फेसबुक या ट्विटर या जो भी अकाउंट्स हैं वो कितने लोग हैं जिनके बारे में ये एविडेंस है या जो अभी तक गुस्ताखियां सामने आई हैं जिन पे आप काम करना चाह रहे हैं? उमर भाई, ये जो बंदे पकड़े गए हैं ना, ये उनके हर आदमी के चंद एक दो स्क्रीन शॉट हैं और ये वो स्क्रीन शॉट हैं जो मैं समझता हूँ कि शायद हम लगा सकते थे, वरना उनके सबसे कम दर्जे के हैं, वरना जो उनकी शहादतें हैं वो इससे स्वीयर हैं। वो ये किताब तो उनके सामने कुछ भी नहीं है। मैंने जब ये लाहौर वाला केस हुआ था तो शुरू में बहुत सारी चीजें थी, बहुत सारे लोगों ने मुझ पर इतराज किया, तो मैंने जब उस शख्स का ट्विटर अकाउंट देखा तो दोबारा हिम्मत नहीं हुई देखने की, ऐसी ऐसी चीजें थी। अगर आप उसका फेसबुक अकाउंट देखते, आप उसका जो व्हाट्सएप अकाउंट देखते, तो शायद आप आज तक सुकून से सो ना सकते। अच्छा, मैंने एक आपकी वीडियो देखी थी, गालिबन वो मॉर्निंग शो की थी, कि कोई कुरान मजीद के गलत तर्जमे का कोई केस था। वो सारा मामला क्या है और उसके ऊपर क्या कार्रवाई हुई अब तक? वो कादियानी वो
جو ترجمہ تھا وہ بیچ رہے تھے، اور اس پہ الحمدللہ ہم نے کارروائیاں کی ہیں. ان کی جو اس ٹائم صفحہ اول کی قیادت ہے وہ تمام کی تمام جیلوں میں ہے. ان کی سیکنڈ وہ ترجمہ کہاں چھاپا جا رہا تھا، بھیجا کہاں جا رہا چناب تھا؟ نگر میں ربوے میں چھاپا جا رہا تھا. قادیانیوں کے پرنٹنگ پریس چھاپ رہے تھے. الحمدللہ 3 پرنٹنگ پریس بند ہو چکے ہیں ان کے، اور ان پہ بھی ہمارا پورا کام چل رہا ہے. ان کی جو سیکنڈ قیادت تھی وہ بھی اشتہاری ہے مقدمات میں، اور وہ اپنے گھروں میں بھی چھپ کر سوتے ہیں. یہ الحمدللہ ہمارے کمیشن کے، ہمارے ان نوجوانوں کے جو اصل ہیرو ہیں اس کام کے، ان کی یہ کاوشیں ہیں. اس میں میں یا میرے ساتھ جو چند لوگ سکرین پہ نظر آتے ہیں ان کی کوئی کاوش نہیں. اصل کاوش ان بچوں کی اور ان دوستوں کی ہے جو نظر بھی نہیں آتے بیچارے، اور وہ سارا کام کر رہے ہوتے ہیں. اچھا، یہ جو سارا کچھ آپ نے اکٹھا کیا ہے، 110 لوگ اندر ہیں، وہ سب کے سب مسلمان ہی تھے؟ سوائے 2 کے بقیہ سب کے والدین سب مسلمان تھے. ان کے سب کے والدین جو ہیں وہ کلمہ گو وہ ہیں. کلمہ گو تھے. تو ایک کلمہ گو گھرانے کا بچہ، ایسی کیا نوبت آ جاتی ہے کہ وہ اس حد تک چلا جاتا ہے کہ اسے نہ مذہب کا خیال ہے، نہ اپنے محرم رشتہ داروں کا خیال ہے، نہ اسے قرآن کا خیال ہے، نہ اسے نبی کا خیال ہے؟ ایسے کون سے عوامل ہیں آپ سمجھتے ہیں؟ 25 سے 35 سال سے ایک منظم سازش اس ملک میں چلائی جا رہی ہے سوشل میڈیا کے ذریعے، جس کا نریٹیو نہ تو علماء نے تیار کیا، نہ انہیں پتا تھا، نہ گورنمنٹ نے تیار کیا. یہ سوشل میڈیا پہ جو اتنی ٹیکنالوجی آئی، بہت اچھی اس سے بینیفٹ ہو رہے ہیں، لیکن اس کے رولز ہونے چاہیے. اس کا کوئی رولز نہیں بنایا گورنمنٹ نے، اور الٹیمیٹ ہماری جو پوری قوم ہے وہ تباہ ہو گئی. نہ تو گورنمنٹ نے کوئی فلٹریشن کا نظام لگایا، نہ گورنمنٹ مانیٹرنگ کر رہی ہے، نہ معاشرہ مانیٹرنگ کر رہا ہے، نہ والدین مانیٹرنگ کر رہے ہیں اپنے بچوں کی. جس کا رزلٹ یہ ہو رہا ہے کہ بچے بے حیائی کی فحش مواد دیکھتے ہیں، اور فحش مواد ہی کے ذریعے ان کو منظم طریقے سے گھسیٹ کر بلاسفیمی تک لایا جاتا ہے. اس میں وہ ہر حد کراس کر جاتے ہیں جس کو قدر کہتے ہیں، اخلاقیات کہتے ہیں. وہ تمام کی تمام حدیں، یہ جو 120 لوگ پکڑے گئے ہیں، 120 لوگ، ان 120 لوگوں کے پاس سے ہم نے وہ تمام قدریں گم شدہ پائی گئیں. وہ اس معاشرے کی موت نظر آئی ہمیں. اخلاقی طور پہ ہم مر چکے ہیں کہ جب ہمارا ہی ایک مسلمان کلمہ گو کا، آپ نے ایک عالم دین کی بات کی، ہم 3 عالم دین کو پکڑ چکے ہیں. ہم کوئی 15 سے 20 حافظ قرآن کو پکڑ چکے ہیں. ہم کوئی ایسے نعت خوان ہم نے پکڑے ہیں جو نعتیں بھی پڑھتے تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بدترین گستاخی کرتے تھے سوشل میڈیا پہ. جی، میں نے ایسے دیوبند کے مسالک سے پکڑے ہیں لوگ جو صحابہ اور امہات المومنین کی توہین کرتے تھے. میں نے ایسے اہل تشیع پکڑے ہیں جو سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہ کی توہین کرتے تھے. میں نے ایسے اہل حدیث پکڑے ہیں جو اللہ رب العزت کی توہین کرتے ہیں. میں نے ایسے سجادہ نشین اور نعت خوان پکڑے ہیں جو نبی اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کرتے ہیں. کوئی ایسا، ہماری موت کر دی گئی ہے. اس کے پیچھے کیا کوئی پیسہ کار فرما ہے، کوئی تسکین ذہنی کار فرما ہے؟ مطلب پیچھے بنیادی طور پہ وجہ کیا ہے، یا وہ ایڈکشن ہو جاتی ہے ان کو؟ دیکھیں، پیسہ اور باہر کا ویزا یہ سیکنڈری چیز چلی گئی ہے. بنیادی چیز اس وقت جو ہے وہ فحش مواد کے ذریعے ان کی جو تسکین پہ آپ کے بچے پورنوگرافی دیکھ رہے ہیں، وہاں سے وہ ایک سے بڑھ کر ایک سٹیپ وہ تسکین آگے سے آگے چلتے ہوئے ہر وہ برائی جو ہم سنتے تھے کہ ایلیٹ کلاس میں پائی جاتی ہے، اب وہ آپ کی لوور کلاس تک انہوں نے منتقل کر دی. اور یہ سٹیپ کراس کراتے کراتے وہ آپ کے ہر وہ خاندانی تعلق ختم کر دیتے ہیں. میں مبہم انداز میں بات کر رہا ہوں، بہت سے دوست اور آپ سمجھ رہے ہوں گے میں کیا کہہ رہا ہوں. جب ان کے پاس رشتوں کا حرمت بھی نہیں رہ جاتی تو پھر وہ اس سٹیپ پہ آ جاتے ہیں، کیونکہ جو جتنا قریب اس سے ہے وہ اس کو اتنا خراب کر دیتے ہیں. اور اس پوری فلسفی کا آپ نے پوچھا کہ مقصد کیا ہے، تو صرف 2 مقصد ہیں. پہلا، پاکستان کی تباہی، معاشی بھی، عدم استحکام بھی، فساد برپا کرنا یہاں پہ. جو نوجوان نسل کی بھی، نوجوان نسل آپ اس وقت سے ڈرے کہ جب یہ نوجوان نسل جو تیار ہو رہی ہے یہ والدین بنیں گے تو ان کے بچے کیا ہوں گے. اور دوسرا کام ان کا ہے کہ مذہب اور مذہب کے ماننے والوں کے درمیان نفرتیں پیدا کر دیں، اور ان دونوں کاموں میں وہ بڑی حد تک کامیاب ہیں. اس سب میں یہ جو سارا کچھ ہو رہا ہے، جو ہو رہے ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ والدین کا بھی قصور ہے کہ وہ چیک اینڈ بیلنس نہیں رکھ رہے، ان کا بچہ کیا دیکھ رہا ہے، کس سے بات کر رہا ہے، کن واٹس ایپ گروپوں میں ہے، کن فیس بک گروپوں میں ہے، وہاں پہ کیا ایکٹیویٹیز ہے اس کی؟ عمار بھائی، یہ 120 جو بندے پکڑے گئے ہیں نا، ہم 120 دفعہ مرے ہیں. ہر آدمی کو گرفتاری کے ٹائم ہمیں جب اس کی فیملی کے حالات پتہ چلتا ہے تو ہم مر جاتے ہیں. ہر ہفتے ان کی پیشیاں ہیں عدالتوں میں، ہر ہفتے ہم مرتے ہیں. ان کی فیملی آتی ہے، ان کی فیملی کو دیکھ کر کہ ایک با شرح جو ہے
وہ شخص ہے جس کی داڑھی مبارک جو ہے وہ سینے تک ہے، اس کے ٹخنوں سے اوپر شلوار ہے، ہاتھ میں تسبیح ہے، ماتھے پہ محراب ہے، اور اس کا بیٹا جو ہے وہ گستاخوں کی گاڑی سے اتر رہا ہے. یہ اس کا کرب جب ہم دیکھتے ہیں تو ہم مر جاتے ہیں. یہ ان کی جو پوزیشن، ان کی اللہ وہ والد اور وہ والدہ وہ کرب کسی کو نہ دے. تو بنیادی کردار بھی ان کی وہ نالائکی ہے، وہ آپ کہہ لیں کہ ان سے جو مانیٹرنگ نہیں کی انہوں نے بچوں کی، وہ جو لاپرواہی ہے وہ یہاں لا کر کھڑی کر دیتی ہے. چند لمحات کی لاپرواہی، پورے دن آپ مزدوری کر کے اس بچے کے لیے اس کا مستقبل بناتے ہیں، اور جب وہ 22 سے 24 سال کی عمر میں پہنچتا ہے تو وہ معاشرے کے لیے فائدہ مند ہونے کی بجائے گستاخ بن چکا ہوتا ہے. تو وہ گستاخ بن رہا ہے صرف لاپرواہی کی وجہ سے. صبح سے شام تک آپ کام کرتے ہیں اس کے لیے، لیکن 15 منٹ اس بچے سے یہ نہیں